تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے کارکنان کو میں لائیو کہہ رہا ہوں، عوامی خدمت کو اپنا شعار بنائیں۔ ایسی صورتحال جو نادار فیملیز ہیں ان کے لیے راشن پہنچانا، ادویات انہیں فراہم کرنا، اس کے لیے بھرپور کوشش کی جائے۔ ایسے وقت میں ٹائم محتاج لوگوں کے لیے، دکھی انسانیت کے لیے دیتا ہے تو اللہ کی خصوصی رحمتیں اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں، یہ ضرور اہتمام ہو۔ عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں، اللہ